वेलकम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नावल आशी, राइटर रज़िया भट्ट। कुछ मंगवाना है बाजी, आशी ने पूछा। इसने नफ़ी में सर हिला दिया। वो दोनों चल दी। ताज़ीन से पहले ही सड़क पर जा पहुंची थी। नसीमा और आशी की अम्मी की बातों का मौजू बदलते बदलते आशी के रिश्ते पर आकर रुक गया। जो हर जवान लड़की की माँ की तरह आशी की अम्मी भी इसके रिश्ते के लिए मुतफक्किर थी, लेकिन ताहाल कोई मौजू रिश्ता मिला नहीं था। दो एक रिश्ते नज़र में थे भी, लेकिन जब तक इधर से पहल ना होती अपने मुंह से कहते बुरा लगता था। जो रिश्ते अब तक आए थे, कोई लड़का ठीक ना था तो अच्छा ख़ानदान ना था, और अगर ख़ानदान अच्छा ना था तो लड़का खूब था। तज़बज़ब ही का मामला रहा था। अम्मी की ख्वाहिश अभी तक ख्वाहिश ही थी। आप आसिफ और आशी का इकट्ठा ही बयां कर दें। बेटी की जगह बहू आ जाए तो घर में रौनक रहेगी, नसीमा ने कहा। मेरी अपनी भी यही ख्वाहिश है, लेकिन इन बहन भाइयों का क्या करूं। बाई की ज़िद है कि पहले आशी की शादी करूंगा फिर अपनी। इधर अपनी बिटिया नाम ही लेने नहीं देती। यही इसरार है कि पहले भाभी घर में आएगी। अम्मी ने मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन खुद ही संजीदा हो गई। कोई मकबूल रिश्ता मिल जाए तो मैं एक माह के अंदर ही आशी की शादी कर दूंगी। अपनी ज़िंदगी में ये फ़र्ज सर से उतर ही जाना चाहिए। वाकई, नसीमा बोली। कोई अच्छा सा रिश्ता हो तुम्हारी नज़र में तो ज़रूर बताना, अम्मी ने सरगोशी की। मेरी तो बड़ी ख्वाहिश थी कि इरफान से रिश्ता हो जाता, लेकिन नसीमा रुकते हुए बोली, सुना है वो शाहिदा से कर रहे हैं। अम्मी ने आस्तगी से कहा, एक बहन की लड़की दूसरी का लड़का, घर में ही तय हो गई होगी बात। हाँ चलो, अच्छा यही होगा। इरफान अच्छा लड़का है, बड़े ओहदे पर है चाची जान। 12वीं 12-1300 तनख्वाह पा रहा है। मेरा तो जी बड़ा चाहता है अपनी आशी का हो जाता रिश्ता। किस्मत की बात है नसीमा। वैसे भी आशी डॉक्टर है, इसलिए डॉक्टर लड़का ही मौजू रहेगा। ज़रूरी थोड़ा ही है, नहीं तो। अम्मी बोली, फिर भी मेरी यही ख्वाहिश है। वो बातें करती रही और आशी शाजी ताज़ी को लेकर माल जा पहुंची। अभी वो बागे जना के करीब ही थी कि हेलो मिस मोटी ताज़ी, अकब से आवाज़ आई। तीनों ने पलट कर देखा। कल वाला अजनबी नौजवान ताज़ी के करीब आ गया था। ओहो, ताज़ी ने सर हिलाया। इतनी मोटी ताज़ी जो है, आपको कैसे हो सकता है बुखार। नौजवान ने इसे छेड़ा। वो मुस्कुराने लगी। शाजी और आशी ने दानिस्ता रफ्तार सुस्त कर दी। नौजवान से इसे ख्वाह मख्वाह बेतकल्लुफ़ होने की ज़रूरत ना थी। वैसे भी आशी को कल इस शाम इसका रुमाल दिखाकर वापस हाथ खींच लेना याद आ गया था। लगता तो वह काफ़ी शरीफ और महज़िब था, लेकिन कल वाली हरकत ने आशी के जहन पर कोई अच्छा असर न छोड़ा था। ये ऐश पसंद दौलतमंद लोग दिल लगी और तफरीही के लिए यहाँ आते थे। वो ताज़ी ही से बातें करता गया। ताज़ी भी जाने क्या क्या कहती रही। दोनों बेतकल्फ़ी से मसरूफ़ तकल्लुम थे। ज़रा इसे देखिए आंटी, शाजी ने आश्तगी से कहा। कैसे बातें कर रही है इससे जैसे मुद्दतों से जानती हो। आयशी मुस्कुरा दी। ताज़ी चंद कदम आगे इसके साथ साथ जा रही थी। कभी इसका हाथ पकड़ लेती, कभी छोड़ देती। वो भी इसके साथ बातें किए जा रहा था। पलट कर शाजी या आशी से इसने किसी बात के लिए मुतलकन कोशिश नहीं की। ये इसकी शाइस्तगी की दलील थी। हम इतवार को वापस चले जाएंगे अंकल, ताजी ने बातों के दौरान इसे बताया। क्यों? वो एकदम जैसे घबरा सा गया। बस अब्बू आ जाएंगे, हमारे अब्बू मेजर है ना, वो मुजफ्फराबाद गए हुए हैं। हफ्ते को आएंगे, इतवार को हम चले जाएंगे। बड़ी बुरी खबर सुनाई। आशी को लगा जैसे नौजवान ने दानिस्ता ये लफ्ज़ ज़ोर से कहे हों। इसने गर्दन को हल्का सा खम देकर कंधे के ऊपर से इसकी तरफ देखा भी तो था। हम तो एक ही हफ्ता के लिए आए थे आशी आंटी के यहाँ। ताजी ने फिर कहा, अच्छा अच्छा। वो खुशदिली से मुस्कुराया, तो आप यहाँ मेहमान आई हो। हाँ अंकल। ताजी इसके कुछ और कहने से पहले ही आशी ने पुकारा, क्या है आंटी। वह इसका हाथ पकड़े पीछे घूम गई। इधर आओ, आशी ने सर काटते हुए कहा। आंटी ने कुछ चीज़ें खरीदना है। ताजी इसका हाथ छोड़कर इनसे आ मिली। अजीब बतूनी लड़की हो, शाजी ने इसे डांटा। अंकल भी बना लिया है इसे। बड़ी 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 बुरी आदत है तुम्हारी। तुम्हें क्या बनाऊंगी। तुम्हें क्या है, बनाऊंगी अंकल। इतना अच्छा तो है वो, ताज़ी चिर कर बोली। आशी ने कुछ नहीं कहा। दोनों बहनों की तू में मैं से लुत्फ अंदोज होती रही। शाम फिर इनका इससे टकराव हो गया। चाइनीज़ की दुकान पर नसीमा आयशी और बच्चों के हमरा जूते खरीदने आई थी। वो इनके दाखिल होने से पहले ही दुकान में मौजूद था। हल्के से तबस्सुम के सिवा कोई बात ना हुई। और इसी शाम पिक्चर का प्रोग्राम भी था। फिल्म शुरू हो चुकने के बाद वह सब गैलरी में पहुंची। अंधेरे में सीटें मिली, लेकिन जब इंट्रोल की रोशनियां हुई तो आशी ने देखा कि वो इसके दाएं हाथ की कुर्सी पर इतने करीब बैठा था। आपने मेरा पीछा करने की कसम खा रखी है क्या। वो निगाहे नईम बात से आशी को देखकर आश्तगी से मुस्कुरा दिया। आशी जवाब क्या देती। पहलू बदल कर साथ बैठी नसीमा की तरफ मुतवज्जा हो गई। वो भी शायद सिगरेट पीने
کے لیے اٹھ کر باہر چلا گیا۔ فلم دوبارہ شروع ہوئی، لیکن عاشی پر کچھ ایسی گھبراہٹ مسلط تھی کہ وہ فلم سے لطف اندوز نہ ہو سکی۔ وہ اجنبی خاموشی سے بیٹھا رہا۔ اس نے کوئی ناشائستہ حرکت نہیں کی، لیکن پھر بھی اللہ جانے عاشی کو کیا ہو رہا تھا۔ دل کی دھڑکنیں اس حسین نوجوان سے بار بار ٹکراؤ پر کچھ الٹ پلٹ ہو رہی تھی۔ عاشی کو اس پر اور اپنے آپ پر کچھ لاشعوری طور پر غصہ آ رہا تھا۔ فلم ختم ہونے پر وہ خاموشی سے اس پر ایک حسین سی نگاہ ڈالتا باہر چلا گیا۔ نسیمہ فلم کے بارے میں باتیں کرتے ہوئے اس کے ساتھ تھی۔ بچیاں آگے آگے چل رہی تھی، لیکن عاشی کا دھیان کہیں اور تھا۔ ایجنسی سے ٹیکسی لے کر انہیں گھر جانا تھا۔ سیدھی اترائی عاشی نے تیزی سے طے کی۔ شازی اس کے ساتھ تھی۔ نسیمہ سنبھل سنبھل کے اتر رہی تھی اور تازی نے اس کا ہاتھ پکڑ رکھا تھا۔ سر کبور کر کے وہ ٹیکسی اسٹینڈ کی طرف بڑھ رہی تھی کہ انہیں وہی نوجوان اپنی سویٹ ٹویوٹا کے قریب کھڑا نظر آیا، جیسے کسی کا انتظار کر رہا ہو۔ ان کے قریب سے گزرتے ہی وہ بڑی شائستگی سے ایک قدم آگے بڑھا اور مہذب انداز میں بولا، آئیے ڈاکٹر، میں آپ لوگوں کو ڈراپ کر دوں گا۔ عاشی نے اس کی طرف دیکھا، لیکن دوسرے لمحے نظر جھکا کر شکریہ کہتی ہوئی آگے بڑھ گئی۔ آپ تکلف کر رہی ہیں، مجھے بھی ادھر ہی جانا ہے۔ اس نے پھر کہا، مہربانی۔ عاشی نے لہجہ کٹھور بنا کر کہا، ہم ٹیکسی لے کر جائیں گے۔ اس نے بغور عاشی کو دیکھا اور پھر ہاتھ میں پکڑا اچلا سگریٹ زمین پر پھینک کر مسلتے ہوئے گاڑی کی طرف مڑ گیا۔ عاشی ٹیکسی والے سے بات کرنے لگی، کسی کی مخلصانہ پیشکش کو رد کر دینا جرم تو بے شک نہیں، لیکن اس ضمیر کا کیا کیا جائے جو احساس کی دولت سے مالا مال ہوتا ہے کہ معمولی باتوں کو بھی بعض اوقات غیر معمولی بنا کے رکھ دیتا ہے۔ عاشی ٹیکسی پر آ تو گئی، لیکن سارا راستہ پچھتاوا آتا رہا۔ شریف آدمی نے کس خلوص سے لفٹ کی پیشکش کی تھی، کیا غرض تھا جو اس کے ساتھ ہی آ جاتی۔ اس کی سرد موڑھی اور رکھائی سے بیچارہ کتنا پریشان اور شرمندہ ہوا ہوگا۔ بڑی بری بات ہوئی۔ سوچو کہ اس دیر پن میں وہ اپنے گھر تک پہنچی۔ ٹیکسی کا کرایہ دے ہی رہی تھی کہ سپیڈ ٹویوٹا تیزی سے اس کے قریب سے گزر گئی۔ نوجوان نے واقعی اسی طرف آنا تھا۔ وہ سوچنے لگی، اپنے رویے پر اب کچھ زیادہ ہی افسوس ہوا۔ رات سونے سے پہلے اس نوجوان کی شبیہہ بار بار آنکھوں میں تھرکی۔ شمیز کی سیڑھیوں پر ٹکراؤ سے لے کر آج رات تک ہر وہ لمحہ جس پر اس کا عکس سب تھا، بڑی جانداری سے ذہن میں چلا۔ عاشی کے اس کے متعلق ڈوب کر سوچنے لگی۔ جانے کتنا وقت ایک ہی سوچ کی نظر ہو گیا، لیکن جب اسے اپنی سوچوں کی نوعیت کا احساس ہوا تو وہ کچھ جلا سی گئی۔ اپنے آپ کو بے طرح ملامت کرنے لگی۔ وہ کوئی کچی عمر کی لاابالی لڑکی تو نہ تھی جو خوبصورت اور نوجوان آدمی کو دیکھتے ہی رجھ گئی۔ وہ تو 23-24 سال پختہ شعور رکھنے والی پڑھی لکھی لڑکی تھی۔ مرد اس کے لیے چوتی چیز تھے نہ انوکھی۔ کام کے سلسلے میں ہر وقت مردوں سے رابطہ ہوتا۔ ہسپتال میں اس کے ساتھ کام کرنے والی کئی نوجوان اور خوششکل ڈاکٹر بھی تھے، لیکن اب تک اس نے کسی کے متعلق اس انداز سے نہ سوچا تھا۔ ڈاکٹر ضیاء کتنا وجیہہ اور ہنسمکھ انسان تھا۔ ڈاکٹر متعین نام کے برخلاف متانت کے قریب سے بھی نہ گزرا تھا۔ ڈاکٹر اشفاق سمارٹ سا سنجیدہ انسان تھا۔ وہ سب کے ساتھ گھنٹوں بیٹھی رہا کرتی تھی۔ اکٹھے کام کرنے والے تھے، ان میں سے کسی نے بھی تو اس کے ذہن کو یوں نہ جکڑا تھا۔ یہ رخ چلتا آدمی اس کے خواص سے اس شدت سے لپٹ رہا تھا کہ بے بسی سے جھنجھلانے کے سوا اور کچھ نہ کر سکی۔ اپنے آپ کو بار بار نادم کیا، ملامت کی، ڈانٹا ڈپٹا۔ اسی دیر پن میں ہار کر بتی گل کی اور رضائی میں منہ چھپا کر سونے کی کوشش کرنے لگی، لیکن عجیب سی گھبراہٹ محسوس ہوئی۔ رضائی پڑے پھینکی اور ہاتھ بڑھا کر ٹیبل لیمپ روشن کر دیا۔ دیر تک ٹکٹکی باندھے چھت کو گھورتی رہی، پھر کروٹ بدلی۔ سامنے پلنگ پر شازی تازی عجب بے ترتیبی سے سو رہی تھی۔ لحاف آدھا زمین پر تھا، آدھا بستر پر۔ عاشی نے اٹھ کر انہیں اچھی طرح ڈانپا اور پھر آ کر بستر پر بیٹھ گئی۔ وقت گزاری کو اس نے میز سے ڈاکٹری کی موٹی سی کتاب اٹھا لی اور بستر پر لیٹ کر رضائی سینے تک کرتے ہوئے کتاب کی ورق گردانی کرنے لگی۔ خشک اور بے کیف صفحات پر نظر کرتے کرتے اس نے واقعی اس اجنبی کے خیال پر کسی حد تک قابو پا لیا۔ کتاب دیکھتے ہوئے اس نے ہسپتال کی یاد کو اپنے اوپر مسلط کر لیا۔ اپنی دوست ڈاکٹر ثروت کے بارے میں سوچنے لگی۔ بطونی سی ڈاکٹر اس کی بہت پیاری دوست تھی۔ پھر اسے اس کے بھائی کا خیال آیا جو انجینئرنگ کی تعلیم کے لیے UK گیا ہوا تھا اور جس کے لیے وہ اکثر عاشی کو چھیڑا کرتی تھی۔ تلازم خیال اسے کہاں سے کہاں لے گیا اور یوں ہی سوچتے سوچتے وہ خواب کی دنیا میں جا پہنچی۔ لیمپ جلتا رہا، کتاب لٹ کر زمین پر جا گری اور بازو پلنگ سے نیچے لٹکتا رہا اور بے خبر سوتی رہی۔ اس نے خواب میں دیکھا وہ ایک بڑے پرفضا مقام پر ایک ننگے پتھر پر بیٹھی ہے۔ نرم سی ہوا کی سبزے سے چھیر بڑی حسین ہے۔ خضر پودوں اور رنگ برنگے پھولوں سے وہ جگہ اٹی پڑی ہے۔ سارا ماحول ایک سحرانہ حسن کی گرفت میں ہے۔ پتھر کے قریب ہی شفاف سا چشمہ ہے، چاندنی کی طرح چمکتا پانی چشمے سے نیچے گر رہا ہے۔ ننھی ننھی بوندیں بچھار کی صورت میں اس پر پڑ رہی ہیں۔
پانی گرنے سے ایک مترنم سا شور پیدا ہو رہا ہے۔ اس شور میں ساری فضا میں نغمگی سی رچ گئی ہے۔ شور کبھی مبہم اور کبھی واضح ہو جاتا ہے۔ وہ مسحور سی اس مترنم شور میں کھوئی جا رہی ہے اور یوں ہی کھوئے کھوئے اس نے کروٹ بدلی۔ پلنگ سے نیچے لٹکتا بازو خاصا شل ہو رہا تھا۔ اس نے لمحہ بھر کے لیے آنکھیں کھولی، جلتا لیمپ ہاتھ بڑھا کر بند کر دیا اور پھر رخ پھیر کر لیٹ گئی۔ آنکھیں نیند سے بوجھل تھی لیکن اب وہ جاگ رہی تھی۔ جاگنے میں بھی اسے جننے کا